एक रोज़ बनु मुदलिज के कुछ लोग हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के पास आए। उनके साथ उस वक्त हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मौजूद थे। मुदलिज के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। ये लोग आदमी का चेहरा देखकर उसके मुस्तकबिल के बारे में अंदाज़े लगाते थे। उन्होंने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से कहा कि इस बच्चे की हिफाजत करें, क्योंकि इस बच्चे के पाँव का निशान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कदम के निशान से मिलता जुलता है। हमारा ख्याल है ये बच्चा निराली शान का मालिक होगा। एक सहाबी रदियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं, मैं एक मर्तबा इस्लाम से पहले हज के लिए मक्का मुकरमा पहुंचा। वहाँ तवाफ़ कर रहा था। मैंने वहाँ एक बूढ़ा शख्स देखा जो बैतुल्ला का तवाफ़ कर रहा था और कह रहा था, ऐ मेरे रब, मेरी सवारी को मोहम्मद की तरफ फेर दे और इसे मेरा बाजू बना। मुझे पता चला कि ये अबू मुत्तलिब हैं। उन्होंने अपने पोते को अपने एक गुमशुदा ऊँट को तलाश करने भेजा है, और पोता ऐसा है, जब भी किसी गुमशुदा चीज़ की तलाश में भेजा जाता है वो चीज़ लेकर ही आता है। उनसे पहले अबू मुत्तलिब ने अपने बेटों को भेजा था तो वो नाकाम लौटे हैं। अब चूँकि पोते ने देर कर दी तो वो परेशान हैं, इसलिए दुआ मांग रहे हैं। थोड़ी ही देर गुजरी थी, मैंने देखा कि वो ऊँट लेकर आ रहे हैं। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, मेरे बेटे, मैं तुम्हारे लिए इस कदर फ़िक्रमंद हो गया था कि शायद इसका असर मेरे दिल से ना जाए। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की बीवी का नाम रुकैया बिनते अबू सैफ़ी था। वो कहती हैं, कुरैश कई सालों से सख्त कहत का शिकार था। सब लोग परेशान थे। इसी ज़माने में मैंने एक ख्वाब देखा। कोई शख्स ख्वाब में कह रहा था कि ए कुरैश के लोगों, तुम में से एक नबी ज़ाहिर होने वाला है, उसके ज़रिए तुम्हें ज़िंदगी मिलेगी। तुम अपने लोगों में से एक ऐसे शख्स को तलाश करो जो लंबे कद का हो, गोरे रंग का हो और उसकी पलकें घनी हो। वो शख्स अपनी तमाम औलाद के साथ निकले और तुम में से हर ख़ानदान में से एक शख्स निकले। पाक साफ़ हो, खुशबू लगाएं और हजर अस्वद को बोसा दें। फिर सब जबल अबू कैस पर चढ़ जाएं और वो शख्स जिसका उलिया बताया गया है बारिश की दुआ मांगे। तुम सब आमीन कहो तो बारिश हो जाएगी। सुबह हुई तो रुकैया बिनते अबू सैफ़ी ने अपना ख्वाब कुरैश से बयान किया। उन्होंने उस शख्स को तलाश किया तो वो शख्स हज़रत अब्दुल मुत्तलिब थे। सब उनके पास जमा हुए। फिर उन्होंने ऐसा ही किया जैसे ख्वाब में बताया गया था और दुआ की, ए अल्लाह, ये सब आपके ग़ुलाम हैं और आपके ग़ुलामों की औलाद हैं। हम पर जो वक्त आ चुका है तू देख रहा है। हम सख्त कहत साली का शिकार हैं, अब जानवरों पर बन आई है। ए अल्लाह, हमारी ये खुश्क साली ख़त्म फरमा, हमारे लिए सरसब्ज़ व शादाबी वाली ज़िंदगी अता फ़रमा। अभी ये दुआ आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मांग ही रहे थे कि बारिश शुरू हो गई। वादियाँ पानी से भर गईं। कुरैश को ये शादाबी ज़रूर हासिल हुई, मगर ये बारिश कबीला कैस और कबीला मुज़र की करीबी बस्तियों में बिल्कुल भी ना हुई। सब लोग बहुत हैरान हुए कि बारिश एक कबीले पर हुई और आसपास के कबीले इससे महरूम रहे। तमाम कबीलों के सरदार जमा हुए। इस पर बातचीत हुई। एक सरदार ने कहा कि हम कहत और सख्त खुश्क साली का शिकार हैं, जबकि कुरैश को अल्लाह ताला ने बारिश अता की है और ये अब्दुल मुत्तलिब की वजह से हुआ है। इसलिए हम सब उनके पास चलते हैं। अगर वो हमारे लिए भी दुआ करें तो शायद हमारे कबीले पर बारिश हो जाए। ये मशवरा सबको पसंद आया। चुनांचे ये लोग हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के पास आए और कहा, ए अब्दुल मुत्तलिब, हम कई सालों से खुश्क साली का शिकार हैं, हमारे लिए भी दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें भी बारिश अता करें। ये बात सुनकर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा कि मैं कल अरफात के मैदान में आपके लिए दुआ करूँगा। दूसरे दिन आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मैदान अरफात की तरफ रवाना हुए। उनके साथ दूसरे लोगों के अलावा उनके बेटे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी थे। मैदान अरफात में आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के लिए एक कुर्सी बिछाई गई। वो इस पर बैठ गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने गोद में बिठा लिया और यूँ दुआ की, ए अल्लाह, चमकने वाली बिजली के परवरदिगार, पालने वालों के पालने वाले और मुश्किलात को आसान करने वाले, ये कबीला कैस और कबीला मुज़र के लोग बहुत परेशान हैं। ये तुझसे अपनी बेकसी और लाचारी की फरियाद करते हैं, जानो माल की बर्बादी की शिकायत करते हैं। ए अल्लाह, उनके लिए खूब बरसने वाले बादल भेज और उनके लिए रहमत अता फरमा, ताकि इनकी ज़मीनें सरसब्ज हो जाएं और उनकी परेशानियां दूर हो जाएं। अभी आप दुआ मांग ही रहे थे कि आपने देखा
کہ ایک بادل کا ٹکڑا قبیلہ قیس اور قبیلہ مضر کی بستی کی طرف گیا، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے گروہ قریش اور بنو مضر، جاؤ، تمہیں سیرابی عطا ہوگی۔ جب یہ لوگ اپنی بستیوں میں پہنچے تو بارش شروع ہو چکی تھی۔ یمن میں ایک قبیلہ حمیر تھا، وہاں ایک شخص سیف بن عمیری کہلاتا تھا۔ یمن 70 سال تک حبشیوں کے قبضے میں رہا۔ جب سیف بن عمیری بڑا ہوا تو اس نے یمن کو حبشیوں سے آزاد کرایا۔ سیف اس طرح یمن کا بادشاہ بن گیا۔ یمن عرب کا علاقہ تھا، عرب والوں کو بہت خوشی ہوئی۔ ہر طرف سے وفد سیف کو مبارکباد دینے آنے لگے۔ قریش کے بھی سردار حضرت عبد المطلب مبارکباد دینے گئے۔ جب یہ وفد دربار میں پہنچا، حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے بات کرنے کی اجازت چاہی۔ سیف نے اجازت دی۔ تب حضرت مطلب نے کہا کہ ہم کعبہ کے خادم ہیں، ہم آپ کو مبارکباد دینے آئے ہیں۔ یمن پر حبشیوں کی حکومت ہمارے لیے بھی بوجھ بنی ہوئی تھی۔ آپ کو مبارک ہو، آپ کے اس کارنامے سے آپ کے بزرگوں کو بھی عزت ملے گی اور آنے والی نسلوں کو بھی وقار حاصل ہوگا۔ سیف آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی بات سن کر بہت خوش ہوا اور کہا، اے شخص، تم کون ہو؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، میں عبد المطلب بن ہاشم ہوں۔ سیف نے ہاشم کا نام سن کر کہا، تب تو تم ہماری بہن کے بیٹے ہو۔ عبد المطلب کی والدہ مدینے کے قبیلے خزرج کی تھیں اور خزرج کا قبیلہ یمن کا تھا۔ سیف نے کہا، ہم آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اس کے بعد قریش کے وفد کو سرکاری مہمان خانے میں 1 ماہ تک ٹھہرایا گیا اور خوب خاطر مدارت کی گئی۔ 1 ماہ کے بعد سیف نے حضرت عبد المطلب کو بلایا اور کہا، اے عبد المطلب، میں علم کو پوشیدہ رازوں میں سے ایک راز تمہیں بتا رہا ہوں۔ تم اس راز کو اس وقت تک راز رکھنا جب تک اللہ تعالیٰ خود اس کو نہ ظاہر فرما دے۔ ہمارے پاس ایک پوشیدہ کتاب ہے، ہم دوسروں کو اس سے چھپا کر رکھتے ہیں۔ میں نے اس کتاب میں ایک بہت عظیم و شان خبر اور بڑے خطرے کے بارے میں پڑھ لیا ہے، اور وہ آپ کے بارے میں ہے۔ حضرت عبد المطلب نے یہ باتیں سن کر بڑے حیران ہوئے اور کہا، میں سمجھا نہیں، آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ سنو عبد المطلب، جب یہ تہامہ کی وادی یعنی مکہ میں ایک ایسا بچہ پیدا ہو جس کے دونوں کندھوں کے درمیان مہر نبوت ہو تو اسے امامت اور سرداری عطا ہوگی، اور اس کی وجہ سے آپ کو قیامت تک کے لیے عزت ملے گی۔ ایسا سن کر عبد المطلب نے کہا کہ اللہ کرے آپ کو بھی ایسی خوشی میسر آئے۔ آپ کی حیبت مجھے روک رہی ہے، ورنہ میں آپ سے پوچھتا کہ اس بچے کا زمانہ کب ہوگا۔ بادشاہ نے جواب دیا، یہی اس کا زمانہ ہے اور وہ اسی زمانے میں پیدا ہوگا۔ یہ پیدا ہو چکا ہے، اس کا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوگا۔ اس کی والدہ کا انتقال ہو جائے گا، اس کے دادا اور چچا اس کی پرورش کریں گے۔ ہم بھی اس کے آرزو مند رہے کہ وہ بچہ ہمارے ہاں پیدا ہو۔ اللہ تعالیٰ اسے کھلے عام ظاہر فرمائے گا اور اس کے لیے ہم میں سے یعنی خزرج قبیلے سے مددگار بنائے گا، اور وہ نبی رحمان کی عبادت کرے گا، شیطان کو دھمکائے گا، آتش کدوں کو ٹھنڈا کرے گا، کتوں کو توڑ ڈالے گا۔ اس کی ہر بات آخری فرمان ہوگی، اس کے احکامات انصاف والے ہوں گے، وہ نیک کاموں کا حکم دے گا، خود بھی ان پر عمل کرے گا، برائیوں سے روکے گا، ان کو مٹا ڈالے گا۔ حضرت عبد المطلب نے سیف کو دعا دی اور کہا، کچھ اور تفصیل بیان کریں، بات ڈھکی چھپی ہے اور علامتیں پوشیدہ ہیں، مگر اے عبد المطلب، اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ اس کے دادا ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ یہ سن کر سجدے میں گر گئے اور سیف نے ان سے کہا، اپنا سر اٹھاؤ عبد المطلب اور مجھے بتاؤ، جو کچھ میں نے تم سے بیان کیا ہے، آپ نے ان میں سے کوئی علامات اپنے ہاں دیکھی ہے؟ اس پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ہاں، میرا ایک بیٹا تھا، میں اسے بہت چاہتا تھا۔ میں نے ایک شریف اور معزز لڑکی آمنہ بنت وہب سے اس کی شادی کر دی۔ وہ میری قوم کے انتہائی باعزت خاندان سے تھی۔ اس سے میرے بیٹے کے ہاں ایک لڑکا پیدا ہوا، میں نے اس کا نام محمد رکھا۔ اس کے بچے کے ماں اور باپ دونوں فوت ہو چکے ہیں، اب میں اور اس کے چچا ابو طالب اس کی دیکھ بھال کرتے ہیں۔ سیف نے حضرت ابو طالب سے کہا کہ آپ اپنے پوتے کی حفاظت کریں، انہیں یہودیوں سے بچائے رکھیں، کیونکہ وہ ان کے دشمن ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس بچے پر ہرگز قابو پانے نہ دے گا، اور میں نے جو کچھ آپ کو بتایا ہے اس کا اپنے قبیلے والوں سے ذکر نہ کرنا۔ مجھے ڈر ہے کہ ان باتوں کی وجہ سے ان لوگوں میں حسد نہ پیدا ہو جائے، یہ لوگ ان کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کریں گے۔ اگر یہ لوگ اس وقت تک زندہ نہ رہے تو ان کی اولادیں یہ کام کریں گی۔ اگر مجھے یہ معلوم نہ ہوتا کہ اس نبی کے ظہور سے پہلے ہی مجھے موت آئے گی تو میں اپنے قافلے کے ساتھ روانہ ہوتا اور ان کی سلطنت کے مرکز یثرب پہنچتا۔
کیونکہ میں اس کتاب میں یہ بات پاتا ہوں کہ شہر یثرب ان کی سلطنت کا مرکز ہوگا، ان کی طاقت کا سرچشمہ ہوگا اور ان کی وفات کی جگہ ہوگی۔ ہماری کتاب علوم سے بھری پڑی ہے۔ مجھے پتہ ہے کہ اگر میں اسی وقت ان کی عظمت کا اعلان کروں تو ان کے لیے اور میرے لیے خطرات پیدا ہوں گے، لیکن یہ راز میں نے آپ کو بتایا ہے۔ اس کے بعد اس نے حضرت عبدالمطلب کے ساتھیوں کو بلایا اور خوب انعامات سے نوازا اور کہا، سال بعد ان کی خبر میرے پاس لے کر آنا اور ان کے حالات مجھے بتانا۔ سال گزرنے سے پہلے یہ سیف عمیری کا انتقال ہو گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب 8 برس کے ہوئے تو حضرت عبدالمطلب کا انتقال ہو گیا۔ حضرت عبدالمطلب کو عجون کے مقام پر دفن کیا گیا۔ حضرت عبدالمطلب کے بعد آپ کے چچا ابو طالب نے آپ کی پرورش کی۔